صدق الله العلي العظيم درود شريف حضرت کے نام پر ہے اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم رفیقان گرامی اللہ تبارک و تعالی نے اپنی حساب نعمتوں سے ہم لوگوں کو دنیا میں بھی سرفراز فرمایا اور آخرت کی نعمتوں کا وعدہ جلیلہ اللہ نے جا بجا فرمایا, اس لیے ہم سب پر ضروری ہے کہ اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کریں. فرمایا رب قدیم نے اذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون, تم مجھے یاد رکھو میں تمہیں یاد رکھوں گا, تم شکر کرو نہ شکری نہ کرو. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تعالی کا اس طرح پر ذکر کرتے رہو کہ وہی سب کا خالق و مالک ہے, اس نے مجھے بھی پیدا کیا اور مجھے زندگی عطا کی اور زندگی کو قائم رکھنے کے اسباب بھی مہیا کیے, اور ان سب سے بڑھ کر یہ یاد کرنا ہے کہ اللہ نے جو احکام ہم سب پر ایمان سے لے کر اعمال صالحہ مستحبات وغیرہ سب کے سب تم ادا کرنے میں اپنی استطاعت کے مطابق منہمک رہو, حد یہ ہے کہ آدمی جب اپنی ضرورتیں پوری کرنے میں ہو تو اس وقت بھی اللہ سے غافل نہ رہے. چنانچہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کھانا کھانے کے پہلے بسم اللہ پڑھو اور پانی پینے سے پہلے بھی بسم اللہ پڑھو اور فارغ ہو جاؤ تو الحمدللہ کرو. تو اس کا معنی یہ ہوا ہم اپنی ضرورت کے اوقات میں اللہ کو فراموش نہ کریں. میں نے بزرگان دین کے حالات میں پڑھا کہ بہت سے بزرگان دین وہ تھے کہ ہر لقمے پر بسم اللہ پڑھتے اور ہر گھونٹ پر بسم اللہ پڑھتے اور ایک گھونٹ پی کر فارغ ہوتے تو الحمدللہ کہتے, اس طرح ہر گھونٹ کے اختتام پر وہ الحمدللہ کہتے. اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ذکر الہی سے کبھی آدمی باقی نہ ہو. بعض بزرگوں سے
ये भी देखा कि वो लोग सांस लेते थे तो उनकी सांस से के लेने का अंदाज होता था, कि जिससे मालूम होता कि वो अल्लाह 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 यूं कहते हैं। और इस तरह से उनकी एक सांस भी जिक्र इलाही से खाली न होती। तिजारत करने में भी आदमी अल्लाह को याद रखती है। उसकी जो इतनी सख्त जरूरत है कि आदमी अगर अल्लाह को कुछ वक्त याद न रखेगा तो तिजारत करने में जरूर कोई न कोई ऐसी गफलत पैदा होगी कि जिसकी वजह से उस तिजारत का कोई हिस्सा कराहत या उर्मत के खाने में चला जाए। इसीलिए तिर्मिजी शरीफ में यह हदीस आई कि सज्जना उमर इब्ने खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला ने इरशाद फरमाया कि हमारे बाजारों में कोई आदमी ऐसा ना आए जो दीन का फकीर और मुफ्ती ना हो, बेचने वाला भी फकीर हो और खरीदने वाला भी फकीर हो, तो उन खरीदारी और उसके बेचने में वो शरा दोनों में बरकत तो अलग रहती, वो तो मिलनी ही मिलनी है, मगर ये के आदमी तिजारत जो भी करेगा वो अल्लाह के हुक्म के मुताबिक करेगा। वरना तिजारतों में ऐसा भी होता है कि आदमी को बाय करनी होती है तो बैनामे में लिखता है ये जमीन या ये मकान या ये चीज मैंने जैद को इस शर्त पर बेची कि बाद में अगर इसे बेचना हो तो मेरे अलावा या फला के अलावा किसी और को न बेच, समझ गया। तो इस शर्त की वजह से लोग समझते हैं कि बाय में कोई खराब फायदा ना हो, हालांकि ये बाय फासिद है, क्योंकि ये एक बाय में ऐसी शर्त लगाई गई जो बाय के शराइत में अल्लाह के नजदीक नहीं, समझ आ गई बात। इसी तरह एक हदीस आई हदीस शरीफ में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मुतहरा उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा के पास हज़रत बरीरा आई और वो उस वक्त किसी की बांदी थी, उन्होंने कहा कि मैं फला अंसार में फला की बांदी हूँ और मैंने उनसे मुकातबत कर ली है। मुकातबत का माना ये होता है कि इस बात का मुआहदा हो गया कि तू मुझे इतना इतनी रकम दे दे तो तू आजाद, समझ आई बात। तो इस तरह पर तो उतनी रकम मुझे जमा करने की जरूरत है, आप मेरी कुछ मदद फरमा दें। उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका से उन्होंने कहा नहीं ऐसे नहीं, बल्कि जा तू उनसे मुआहदा कर ये कह कि वो लोग तुझे मेरे हाथ बेच, मैं वादा करती हूँ
کے خریدنے کے بعد میں تجھے آزاد کروں اور کتابت وتابت کا کوئی دھندہ نہیں، تو جا کے اپنا دام ان سے طے کرا لے کہ وہ میرے ہاتھ بیچ دیں تجھ کو۔ تو وہ گئی اور بات کی کہ ام المومنین عائشہ صدیقہ یہ کہہ رہی ہے کہ میرے ہاتھ پر تم لوگ بریرہ کو بیچ دو۔ تو ان لوگوں نے کہا ہاں ٹھیک، ہم بیچنے کو تیار ہیں اتنے دام پر، مگر شرط یہ ہے کہ ولا یعنی آزادی کرنے کا جو تمغہ ہوتا ہے وہ ہمیں ملے۔ سمجھ میں آئی بات کہ ہم نے آزاد، یہ تو ولا جیسے کہ جو آدمی جو غلام یا باندھ آزاد ہو، تو جو آزاد کرے گا اپنا پیسہ لگا کے اس کا اس کی طرف ولا منسوب ہوتا ہے، جیسے حضرت نافع جو حضرت امام مالک کے استاد ہیں عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے وہ غلام تھے، انہوں نے آزاد کیا۔ تو جہاں روایت آئے گی حدثنا مالک عن نافع مولا ابن عمر، یہ مولا کی قید ہے کہ نافع جو ابن عمر کے آزاد کردہ ہیں، بریرہ مولا تو عائشہ، بریرہ وہ ہیں جو عائشہ کی آزاد کردہ ہیں۔ تو حضرت ام المومنین عائشہ نے فرمایا وہ کہ میں خریدنے کو تو تیار ہوں، مگر ولا کی شرط میں کیسے بتا دوں؟ یہ تو رسول پاک سے تو بخاری شریف میں ہے کہ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا حضور کے آنے کا انتظار کر رہی تھی، تشریف لائے، تشریف لائے، فرمایا، عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بریرہ کو خریدنے کے لیے میں نے فلاں انصاری سے بات کر لی ہے، مگر وہ ولا کی شرط لگاتا ہے کہ ہمیں ملے گا، کہ ہماری آزاد کرنا، ہم نے آزاد۔ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو خرید لے، خرید لے، اس شرط کو چھوڑ، کل شرط لیس فی کتاب اللہ فہو باطل باطل باطل، ہر وہ شرط کتاب اللہ کے خلاف ہے وہ باطل ہے، بیکار ہے، باطل، اب تو خرید لو۔ انما الولاء لمن انفق واعتق، ولا تو اسی کو ملے گا جس نے پیسہ خرچ کیا ہے اور پھر آزاد۔ تم پیسہ جب خرچ کر رہی ہو خریدنے تو تمہیں ملا ملے گا۔ تو اس طرح پھر ظہر کی نماز کے بعد رسول پاک ممبر پر تشریف لائے، فرمایا کچھ لوگوں کا یہ حال کیسے خراب ہو گیا کہ اپنی بیع و شرا میں ایسی شرطیں لگاتے ہیں جو شرطیں کتاب اللہ کے خلاف ہیں، اس لیے وہ شرط، ہاں یہ شرط لگائی کہ میں تم سے ایک بورا خریدوں گا دے ہوں اس شرط پر کہ تم ادھر پیسہ لو ادھر بورا لو۔ تو یہ شرط تو تقاضائے بیع میں ہے، کیونکہ بیع کا مطلب ہی ہوتا ہے کہ میرے پیسے کا تو مالک ہو جائے اور تیرے مال کا میں مالک ہوں۔
یہ تو گھر کے اندر داخل ہے آٹومیٹک, اس کو داخل کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اس طرح پر اگر یہ زمین بیچی میں نے اس شرط پر کہ آپ کو اس پر مسجد بنوانی ہوگی یا اس پر مدرسہ بنانا ہوگا یا اس زمین کو فلا کام میں خرچ کرنا ہوگا, تو یہ زمین کی بیع و شرح باطل ہے. ان کا گناہ تو الگ ہے, بیع کا فوراً توڑنا واجب ہے, ورنہ آدمی گناہگار ہے. کیونکہ میں نے زمین خریدی, میں مالک ہوں کہ مسجد بناؤں, کہ اپنا گھر بناؤں, کہ میں اس پر کوئی سرائے بناؤں, مسافر خانہ بناؤں, کہ اس کو روڈ بنا دوں, کیا کروں, میں مالک ہوں. سنائی با, تو آپ اس میں کیوں ایسی شرط لگا رہے ہیں جو کتاب اللہ ہے؟ تو یہ چیز, اس طرح کے بہت سارے مسائل بیع و شرح میں ایسے آتے ہیں جس کی وجہ سے اس کے اندر حرمت, فساد, خرابیاں ہو جاتی ہیں شرح میں, اور لینے والا دینے والا دونوں گناہگار. بات سمجھ آئی؟ تو اس لیے اذکرونی اذکرکم, مجھے یاد رکھو میں تمہیں یاد. نماز پڑھتے وقت, وضو کرتے وقت خیال نہیں رہا, اگر اللہ کے حکم کا اس وقت خیال ہوتا تو ہاتھ پاؤں چہرے پر ایک بال کے برابر بھی سوکھا نہ رہ جائے. اور کتنی مرتبہ ایسا دیکھا جاتا ہے کہ آئے اس میں سے ایک سوکھی پانی لے کے ادھر کپڑ کو, اب ایسے ہی کرتا نہ دھولا, مسا تو مان لیا کہ ہو گیا مگر دھولا نہیں. اسی طرح چہرہ دھونے میں کتنے لوگوں کی یہ کنپٹی چوٹی نظر آتی, کتنے لوگوں کی کفنیاں بے دھلی دکھتی, کتنے لوگوں کی یہ ایڑی کے اوپر کا یہ جو حصہ ہے یہ بھی بے دھلا ہوا رہتا ہے. کیا ایسی نماز ہو سکے؟ محنت بھی کی, نماز بھی نہ ہوئی اور نماز چھوڑنے کا گناہ بھی. بذکرونی اذکرکم بذکرونی ولا تکفرون, اور یہ بھی یاد رکھو کہ اللہ کی یاد آئے, یہ اللہ کی نعمت ہے. ہر ایک کو یہ توفیق نہیں ملتی. اللہ اگر توفیق نہ دے, انسان کے بس کا کام نہیں. فیضان محبت عام تو ہے, عرفان محبت عام ہے. اس لیے رفیقان ملت, یہ سوچتے رہو کہ میں نے نماز پڑھ لی, شکر ادا کرو کہ اللہ نے توفیق قرار دی. اگر وہ تمہیں بالکل غافل بنا کے رکھتا تو مایوس تو رہتے, کسی کام میں مشغول ہو کر کے کیا کرتے. تو یاد ایسے ایسے, میں نے حضور حافظ الملت استاد العلماء اور میرے بھی سرکار استاد, وہ فرما رہے تھے کہ جب ہم لوگ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اجمیر شریف میں درد لے رہے تھے, اس دوران شدید ترین ان کو بخار آ گیا, ایسا معلوم ہوتا تھا کہ دو آدمی کا بخار حضرت کو آ گیا. مگر قوت اتنی ان کو نہ تھی کہ وضو کر لے پاتے, تو مجھے یا مولانا سردار احمد صاحب کو دیتے کہ مجھے وضو کرا, گرم پانی سے ہم لوگ وضو کرا. اور
वो नमाज अदा करती, उनमें खड़े होने की ताकत न थी। फरमाया मेरी लाठी ला, बगल में उसको दबाया जोर से और दबा के ऐसे खड़े हुए और फिर रुकू में चले गए। खुदा जाने क्या बात थी। फरमाते हैं कि हजरत जब रुकू में गए तो लाठी बगल में दबी हुई है, अपने से वो पीछे खसक गई। आपने रुकू किया तो फिर कुछ देख के कभी खड़ी हो गई और फिर रुकू से सज्दे में भी गए इसी हाल में, और उठे तो साथ में छड़ी भी उठ रही। अजीब अजीब मंजर हमने देखा। ऐसा पता चलता था कि हजरत ने बाकायदा इसकी ट्रेनिंग हासिल की, ये हमने देखा। फिर उसके बाद बेहोश हो गए, नमाज पढ़ के फारिग हुए, जैसे ही सलाम फेरा बेहोश हो गए और पड़े हुए हैं बेहोश। बेहोश पड़े हैं, असर का वक्त निकल गया, उठे तो फरमाते हैं जिस होश में आए के असर का वक्त कितना बाकी है, हजरत आफ्ताब भूल हो गया तो जार कतार रोने लगे, आंसू बह रहे। मैंने कहा हुजूर इसमें तो गुनाह नहीं है, हदीस शरीफ में भी है के फरमाया रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने के सोते में जिसकी नमाज कदा हो गई कभी कभार, ये मतलब नहीं कि आदत डाल ले इसी बात की कि सोता रहे, समझ में आएगा, कदा हो गई तो उसके ऊपर कोई गुनाह नहीं, समझ में आएगा। ये तो फरमाते हैं तुम ये सोच रहे हो कि मेरे ऊपर गुनाह नहीं है, मैं ये सोच रहा हूं कि रब के दरबार की हाजिरी एक वक्त छूट गई, उस वक्त की हाजिरी कैसे मैं पूरी करूं, ये मैं सोच रहा हूं। इससे पता चलता है कि उन लोगों को ये मालूम है कि हाजिरी कितनी बड़ी नेमत है, उस वक्त की हाजिरी, वक्त में नमाज पढ़ना इखलास के साथ, ये अल्लाह की बड़ी भारी नेमत है। ये न समझा जाए कि यह हमारी मेहनत है, मेहनत की भी ताकत अल्लाह ने और वो नमाज पढ़ने की तौफीक भी रब्बे कदीर है, इसलिए इसका शुक्र अदा करें। हुजूर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं नमाज तुम पढ़ते हो, कभी कभी इधर उधर का ख्याल शैतान दिल में पैदा करता है, जब तुम नमाज अपनी पूरी कर लो फौरन ये कहो मा अतममतु सलाती, मैं कामिल तौर पर नमाज नहीं पढ़ पाया, ये कहो, तो शैतान उसकी वजह से तकलीफ में पड़ जाता है, ये जरूर कहा। मां अतमम तो सना थी, मैंने नमाज अपनी पूरी, जो हक है ना करने का वो नहीं, तो ये सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाती, इरशाद फरमाती है जब अजान पुकारी जाती है तो शैतान 36 मील तक दूर भागता और कैसे भागता है मालूम, जैसे किसी को बहुत मारा जाए तो उसकी रिया खारिज होने लगती है, ऐसे वो भागता है रिया छोड़ता हूं। फिर जैसे ही नमाज अजान पूरी हुई वो भाग के आ जाता है, जब इकामत पूरी होती वो इकामत पुकारी जाती है तो वो फिर भागता है 36
اور اقامت پوری ہوئی تو واپس آ کر وہ اب آدمی کے کام اور اس کے دل دونوں کے درمیان وہ خلل ڈالنے لگتا ہے. دل کے خیالات دوسری طرف لے کے بھاگتا ہے اور کہتا ہے اذکر قضا اذکر قضا اذکر قضا اذکر قضا, بلا بات یاد کر بلا بات یاد کر بلا بات یاد کر. معلوم یقین یذکر, جو بات کبھی آدمی کو یاد نہیں آتی تھی وہ بھی یاد کراتے, ادھر دھیان لگوانا لگا. اب ایسی صورت میں اگر کسی کو شبہ ہو جائے کہ میں نے تین پڑھی کے چار, تو اسے تین مان کر کے نماز آگے بڑھے, دو پڑھی کے تین تو اسے دو مان کر نماز آگے بڑھائے, اور اخیر میں سجدہ سہو فرمایا کہ سجدہ سہو کو فرماتے ہیں یہ رقم الشیطان ہے, یعنی شیطان کی ناک کاٹتا. یہ سجدہ سہو کرتے تھے کہ تُو نے میری نماز میں شبہ ڈال دیے, لے اب تیری ناک کاٹتا. سجدہ کرو, جو سجدہ کرو اس سے رقم شیطان ہو. یہ فرماتے ہیں. اب امام اعظم رضی اللہ تعالی نے اس حدیث سے ایک مسئلہ اور نکالا جس کی طرف علماء کا دھیان بھی نہیں جاتا. ایک صاحب آئے امام اعظم ابو حنیفہ کے پاس کہ حضور میں نے اپنے گھر کا سارا سونا چاندی ایک ہانڈی میں رکھ کر گھر میں دفن کر دیا, لمبا عرصہ ہو گیا اب مجھے یاد ہی نہیں آ رہا ہے کہ کہاں دفن کیا. حضور کچھ مجھے پتا بتا دیجیے. اچھا ٹھیک, میں جو بتاؤں وہ کام کرتا ہوں, میں ضرور کروں گا. دیکھ جب عشاء کی نماز وغیرہ سے فارغ ہو جائے تو ایک تار وضو کر اور دو رکعت نماز کی ایسی نیت مان کہ فجر تک میں اپنی دو رکعت پوری کروں گا. سمجھ میں آئی بات؟ جیسے ہی فجر کا وقت ہونے کو ہوگا سلام کروں گا, اتنی لمبی نماز کی نیت مان. پھر کل مجھ سے آ کر ملاقات کروں گا. اب کہا ٹھیک ہے میں کروں گا. مال اتنا قیمتی ہے کہ اتنا اتنی محنت تو کوئی زیادہ نہیں ہے, میں کر. اب دوسرے دن صبح وہ سیدنا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ میں پہنچا. کیا ہوا حضور؟ وضو کر کے جیسے ہی میں نے نیت مانگی سورہ فاتحہ پڑھ رہا تھا, یاد آ گئی وہ جگہ, تو میں جلدی سے چھوٹی سورتیں پڑھ کر کے میں نے سلام پھیرا اور جا کے اس کے بال نکال لیا. اس کے بعد پھر کیا؟ اس کے بعد کوئی ضرورت ہوتی نہیں. فرمایا نال آئے تم نے نماز شروع کی, شیطان نے کام کیا. بتا دیا تم کو حدیث شریف میں آقا کائنات نے فرمایا جب نماز شروع ہوتی ہے تو شیطان آ کر دل میں وہ خیالات اذکر قضا اذکر قضا ما لم یکن یذکر, جو بات کبھی یاد نہیں آتی وہ بھی نماز میں یاد نہیں آتا. یہ رسول پاک نے تو میں نے سوچا کہ اس حدیث کے مطابق یہ عمل بتا دوں کہ اس پر عمل کرے, شیطان یہ ضرور بتائے گا. مجھے یقین تھا کہ شیطان تجھ کو بتائے گا, مگر تو شیطان کے چھانسے میں آ گیا. جب مال مل گیا تو کم سے کم رات بھر تو اللہ کے شکر میں تو نماز پڑھتا. پہلے شروع کی تھی
مال مل جانے کی نیت سے مل گیا تو اب شکر کی نیت پر ڈالتا پوری بات. جتنی تجھے توفیق نہ ہوئی تو شیطان کے بھرے میں آ گیا, اس نے تجھ کو جھانسے میں ڈال کر اپنی اللہ کی یاد سے معافی کر دیا. اس لیے رب خان ملت ان سب چیزوں کو محفوظ رکھنا چاہیے اور اس سلسلے میں ہمیشہ ایسی کتابیں جو بزرگوں کے حالات پر مشتمل معتبر کتابیں ہیں ان کتابوں کو پڑھاتے ہیں, اور اس کے علاوہ خاص طور سے امام غزالی علی رحمہ کی کتاب احجاج العلوم کیمیاء سعادت جس کا ترجمہ اسی لیے ہدایت ہے, احجاج العلوم کا ترجمہ بھی کسی نے کیا ہے, مذاق العارفین ترجمہ احجاج العلوم کی, اور اسی طرح امام غزالی کی اور کتاب یہ منہاج العابدین, اسی طرح امام نووی کی کتاب ہے, اور دوسری بہت ساری کتابیں ہیں ان سب کو پڑھا تھا, اور بہار شریعت وغیرہ بھی مطالعہ کرتے رہے کہ کون کون سی خطائیں کب ہوتی ہیں ان پر تنبیہات ہو جائیں گی, بیع و شرا خرید روگ آپس میں پارٹنرشپ پہ کام کرنے کے شرائط اور کتنے طرح کی پارٹنرشپ ہوتی ہے, دونوں کا مال لگے کتنا اس نے لگایا کتنا اس نے لگایا, منافع کیسے بچے گا, دونوں میں سے کس کا کیا کیا اختیار ہوگا, یہ وہ سب اس طرح سے. پھر ایک نے مال لگایا اور ایک نے محنت لگائی مضاربت کی تو اس میں کیا کیا طریقہ ہوگا, یہ سب چیزیں آپ لوگ کرتے ہو مگر شریعت سے مسئلہ مانے بغیر کرتے ہو, شریعت سے معلوم نہیں کرتے کہ ان میں کون سی ایسی بیچ میں لکیر آ جاتی ہے جس کی وجہ سے وہ کام حرام اور سمجھ نہیں آتا. تو یہ سب جب آپ مسائل کی جیسے باہر شریعت وغیرہ کی قراءت اور مطالعہ میں مصروف ہوں تو آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ کس طرح سے اللہ کے احکام پر عمل کر کیا جا سکتا ہے. مال دیکھو جتنا جس کو ملنا ہے, مرنے سے پہلے وہ مل کے رہے, کوئی روک نہیں سکتا, شیطان کا باپ بھی ہوتا نہیں, سمجھ گیا. ہاں جتنا ملنا ہے وہ مل کے رہے گا, تمہاری محنت کا کوئی دخل نہیں, یہ اللہ کی رزق اللہ کی عطا, سمجھ گئے. تو اس لیے جو مال جمع کرنا ہے وہ مال جمع کرو کی چیز سے حلال راستے, اللہ کے پسندیدہ راستے. جب روزی حرام ہوگی تو فکر اور سوچ اور آدمی کے حرکت اور اس کے کام اس میں بھی حرام راستے پیدا ہوگی. اس لیے ہمیشہ اس بات کا خیال, اللہ تعالیٰ مجھے بھی توفیق دے چاہیے, ہاں سب کو توفیق دے چاہیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.